بسم اللہ وسلاط وسلم علی رسول اللہ قربانی کے فضائل اور مسائل پر مشتمل سلسلے میں آج ہمارا ٹاپک ہے کہ قربانی کا حکم کیا ہے شریعت میں قربانی کی کیا ویلیویشن ہے کیا اس کا حکم ہے اور اگر کوئی شخص قربانی نہیں کرتا تو اس کا شریعت نے کیا حکم بیان فرمایا سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ قربانی ہر عاقل و بالغ مرد یا عورت جو صاحب نصاب ہو اس پر قربانی واجب ہے یعنی جو استطاعت رکھتا ہو قربانی کرنے کی اس پر قربانی واجب ہے اس کا نصاب کیا ہے وہ انشاءاللہ تفصیل سے بیان کیا جائے گا اللہ تبارک تعالی نے قرآن پاک میں صدر کوثر میں فرمایا فصل ربی کا ون حر کہ اے حبیب علیہ السلام آپ اپنے رب کی نماز پڑھیں اور قربانی کریں تفسیر مظہری اٹھا لیں احکام القرآن اٹھا لیں دونوں تفاسیر کے اندر آپ کو یہ بات پتہ چلے گی کہ فصلیہ ربقہ میں جس نماز کے پڑھنے کا رب جلال دل شاہ سما رہا ہے وہ عید کی نماز ہے اور جس قربانی کا ونہر کے ذریعے حکم الشا سما رہا ہے وہ عید الاضحیٰ کی قربانی ہے یہی مشہور کول حضرت اکرما حضرت عطا حضرت قطادہ اور حضرت امام حسن بصری راہی اللہ جو مشہور تابعین ہیں ان سب کا یہی قول ہے کہ اس ایک آیہ مبارکہ میں دونوں باتیں ثابت ہوتی ہیں کہ عید کی نماز بھی واجب ہے اور قربانی کرنا بھی واجب ہے اسی طرح سے ایک اور حدیث مبارکہ ہے جسے جامع ترمیدی میں نقل کیا گیا ہے اور ابن ماجہ میں بھی یہ منقول ہے کہ حضور علیہ السلام کے صحابی حتِ ابو رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے پاس وسعت ہو اور وہ اس کے باوجود بھی قربانی نہ کرے تو وہ اسے چاہیے کہ وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے اب اس حدیث مبارکہ سے بھی قربانی کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ جو شخص قربانی کی استطاعت رکھتا ہو اس کے باوجود بھی قربانی نہ کرے تو حضور اس کو کتنا ناپسند فرما رہے ہیں کہ آپ فرما رہے ہیں کہ اسے چاہیے کہ پھر ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے یعنی کہ وہ مسلمانوں کے طریقے سے ہٹ گیا اسے مسلمانوں میں کھلنے ملنے کی اجازت نہیں ہے تو یہ تاکید جو بیان کی گئی وعید جو بیان کی گئی ہے اس سے قربانی کے واجب ہونے کی طرف بھی اشارہ ملتا ہے قربانی کی اہمیت کا بھی پتہ چلتا ہے لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ شخص عید کی نماز بھی نہ پڑے یعنی کہ عید کی نماز کے درست ہونا قربانی ادا کرنے پر موقوف نہیں ہے یہ صرف زجر وبیک کے لیے اور اظہار ناراضگی کے لیے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں تو یہ جو احادیث آج ہم نے آپ کے سامنے بیان کی اس سے قربانی کی کا حکم بھی واضح ہو گیا قربانی کی کی وسعت رکھنے کے باوجود جو شط قربانی نہیں کرتا اس کا حکم بھی واضح ہو گیا اللہ تبارک تعالی سب کو خوشی خوشی استطاعت رکھنے والے ہر مسلمان کو خوشی خوشی قربانی کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے